خواب میں اپنے بھائی کو دیکھنے کی تعبیر۔ اگر آپ خواب میں اپنے بھائی کو صحت مند، خوش اور خوشحال دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ مستقبل قریب میں آپ کو خوشحالی اور خوشیاں ملنے والی ہیں اور آپ ایک بھرپور خوشحال زندگی گزاریں گے۔ لیکن اگر آپ یہ خواب دیکھتے ہیں کہ آپ کا بھائی بیمار ہے اور تنگ دست ہے اور وہ آپ سے مدد کا طلبگار ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ مستقبل قریب میں آپ یا آپ کا بھائی کسی بیماری کا شکار ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ میں سے کسی ایک کو اپنے کاروبار میں کوئی بڑا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ پلیز سبسکرائب ٹو آور چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن۔ ان دس کیس یو ول گیٹ دا لیٹسٹ انفارمیشن اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ Thank you very much.